تیسرے نمبر والا ماشاء اللہ بکرا آ گیا نے، پیور مدرسہ نسل کا ماشاء اللہ، لال مکھی چینا ہی نے اور چنگے ہائٹ کارڈ کے ویکو نا جی، بندے نو براہ نال کھڑا کرنا مقصد یہ ہوتا کہ تمہیں ہائٹ کارڈ کا پتہ لگے، تو گوشت کا بھرا ماشاء اللہ پٹورا ہی نے، زندہ وزن جا 60 to 65 کلو ماشاء اللہ کا زندہ وزن ہی نے، وائٹ اکھ دے توتا فیس، چنگی جالر چی نے اور کدے بھی تمہیں ہڈی نظر نہیں آ رہی براہ، خوبصورت ماشاء اللہ بکرے نے، گوشت کا بھرا ماشاء اللہ بکرے نے۔ ہاں کوئی لوکیشن سے آنا چاہے جناب، لوکیشن میری لڈن شہر ڈسٹرکٹ بہاڑی، لڈن مین اڈے سے یو بی ایل بینک اور پی ایس او فارم کے سامنے جناب، اتنے تھی آ کے لے سکتے، تو کارگو کی سہولت بھی ماشاء اللہ آل پاکستان موجود ہے پی، تو ماشاء اللہ لمبے چوڑے جانا ماشاء اللہ کنا دے وچ نے، اور توتا فیس چنگی جھالر ویکو نا دونوں، ویکو بالکل تیر والی کر سکتی، ویکو خوبصورت ماشاء اللہ چیز ہے، تو سنت ابراہیمی تو جتنا خوبصورت جانور دے سو برا اتنا ڈیر سباب ہوتا ہے، اور کوالٹی وائز بھی نمبر ون نے بھی ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جناب، زندہ ویٹ 60 to 65 کلو ماشاء اللہ زندہ ویٹ ہے بھی براہ، اور فیس بیوٹی بھی چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ، خوبصورت فیس بیوٹی کے بچ نے، اور کھسی پٹھورا سید منہ پٹ دکھاویں اللہ جناب، دو دان جناب چیک کر سکتے ہیں اللہ براہ، ٹور پھر کے بھی کھا رہے ہیں کہ صحت مند اور ماشاء اللہ ایکٹیو نے، اور خوبصورت ماشاء اللہ نیاب تحفہ ہی نے، اور ڈیمانڈ ہی بالکل جائز اور مقبول ہو سی، کوئی زیادہ ڈیمانڈ نہیں، کلر بھی چیک کروا رہے ہیں، صحت مند اور ماشاء اللہ ایکٹیو نے اور خوبصورت اور نیاب۔